नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन व सामीन, आज आपकी खिदमत में हाजिर और नाज़िर का बयान करना है। अल्लाह करीम हम सबको इस मौजू को समझने, समझाने और इस पर मुकम्मल कामिल अकीदा रखने की तौफीक अता फरमाए। कुरान पाक में अल्लाह ताला का इरशाद गिरामी है, वला तअलमूना मिन अमलिन इल्ला कुन्ना अलैकुम शुहूदा, सूरह यूनुस आयत नंबर 61। और तुम जो भी अमल करते हो हम तुम पर हाजिर और मौजूद हैं। दूसरी आयत करीमा वल्लाहु शहीदुन अला मा तअमलून, सूरह आल इमरान आयत नंबर 98। और अल्लाह गवाह है उस चीज़ पर जो कुछ भी तुम करते हो। इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन शहीदा, बेशक अल्लाह हर चीज़ पर गवाह है। आयत नंबर 4, अम कुंतुम शुहदा इज़ हदर याकूब अल मौत, क्या तुम उस वक़्त हाजिर मौजूद थे जबकि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के पास मौत आई थी। आयत नंबर 5, फमन शाहिदा मिनकुम अश-शहर फल्यसुम, बस जो भी तुम में से रमज़ान के महीने में मौजूद हो वो ज़रूर उसके रोज़े रखे। और आयत करीमा के बाद आपकी खिदमत अक़दस में अहादीस का ज़ख़ीरा पेश करने की सआदत हासिल करता हूँ। इन आयात में जो हमने पेश की हैं, इन आयात करीमा में इन सब का मादा शहादत और शहूद है। और शहादत और शहूद का माना है हाजिर और नाजिर होना। चुनांचे इमाम राग़िब अस्फ़हानी रहमतुल्लाह तआला अलैह फरमाते हैं, अश-शुहूद वश-शहादत अल-हुज़ूर मअल मुशाहदत इम्मा बिल बसर औ बिल बसीरा। फरमाते हैं शहूद और शहादत के माना है हाजिर होना और नाजिर होने के बसर के साथ हो या बसीरत के साथ। गवाह को भी शाहिद इसलिए कहते हैं कि वो मुशाहिदा के साथ जो इल्म रखता है उसको बयान करता है। जब ये बात साबित हो गया कि शाहिदन का माना हाजिर और नाजिर है, तो अब देखना यह है कि हुजूर पाक साहिबुल औलाद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस पर हाजिर और नाजिर है। तो इस आयत करीमा के तहत तफसीर अबू सऊद और तफसीर रूहुल मानी और तफसीर जमील में मनकूल है, इन्ना अरसलना का शाहिदन अला मम बुइस्ता इलैहिम तुराकिबु अहवालहुम व तुशाहिदु अअमालहुम व ततहम्मलु मिनहुम अश-शहादता बिमा सदर अन्हुम मिन अत-तस्दीक व तकज़ीब व साइर मा हुम अलैहि मिनल हुदा व दलाल व तुअद्दीहा यौमल क़ियामति अदाअन मक़बूलन फ़ीमा लहुम व मा अलैहिम। फरमाते हैं हमने आपको भेजा शाहिद और हाजिर नाजिर बनाकर, इन सब पर जिनकी तरफ आप रसूल बनाकर भेजे गए हैं। आप उनके अहवाल की निगरानी करते हैं और उनके अमाल का मुशाहदा फरमाते हैं और उनसे तहम्मुल शहादत फरमाते हैं, यानी उनके गवाह बनते हैं। इन तमाम चीज़ों पर जो उनसे सादिर हुई तस्दीक से और तकज़ीब से और बाकी इन तमाम चीज़ों से जिन पर वो हैं हिदायत और गुमराही से, और आप इस शहादत को अदा फरमाएंगे क़यामत के दिन इन तमाम बातों में जो उनके लिए मुफीद और मुज़िर होगी। और इसी तरह तफसीर बेज़ावी और तफसीर मदारिक और तफसीर जलालैन में फरमाते हैं, इन्ना अरसलना का शाहिदन अला मम बुइस्ता इलैहिम, हमने भेजा आपको शाहिद और हाजिर बनाकर सब चीज़ों पर जिनकी तरफ आप रसूल बनाकर भेजे गए। इन तमाम मोतबर तफासीर से साबित होता है कि आप उन सब पर हाजिर और नाजिर हैं जिनकी तरफ आप रसूल बनाकर भेजे गए हैं। अब देखना यह है कि आप किसकी तरफ रसूल बनकर तशरीफ़ लाए हैं। तो खुद हुजूर पाक साहिबुल औलाद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, उर्सिलतु इलल खल्क़ि काफ़ा, मुस्लिम शरीफ की हदीस पाक है, मैं तमाम मखलूक की तरफ रसूल बनाकर भेजा गया हूँ। तो बस साबित हो गया कि हुजूर पाक साहिबुल औलाद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम मखलूक को अपनी बसीर या बसीरत मुबारका से मुलाहजा फरमा रहे हैं। चुनांचे हज़रत सौबान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नल्लाह ज़वा
زوالی الارض حتی رأیت مشارقها و مغاربها. سبحان اللہ. مسلم شریف صفحہ نمبر 390. حضور پاک صاحب الولاق صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بے شک اللہ نے زمین کو سمیٹ کر میری ہتھیلی کی مثل کر دیا، یہاں تک کہ میں نے ساری زمین اور اس میں مشرق اور مغرب کو بھی اچھی طرح سے دیکھ لیا. اور دوسری حدیث سماعت فرمائے، حضرت عبداللہ بن عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ قد رفع علی الدنیا فانا انظر الیہا وإلی ما هو کائن فیہا الی یوم القیامت کأنما انظر الی کف ھذا. حضور پاک صاحب الولاق صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ نے میرے لیے دنیا کے حجابات اٹھا دیے ہیں، گویا کہ میں پوری روئے زمین، پوری کائنات کو میں ایسے دیکھ رہا ہوں جیسا کہ میں اپنی اس ہتھیلی کو دیکھ رہا ہوں. اور حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ کا عقیدہ دیکھیے، سنیے. وہ فرماتے ہیں کہ حضور پاک نے فرمایا وَإِنَّ مَوْعِدَكُمُ الْحَوْضُ وَإِنِّي لَأَنظُرُ إِلَيْهِ مِن مَقَامِ هَذَا. سبحان اللہ. فرماتے ہیں کہ تمہاری ملاقات کی جگہ حوض کوثر ہے اور میں تم کو یہاں سے بھی دیکھ رہا ہوں. ان روایات سے ثابت ہوا کہ نگاہ نبوت سے کوئی چیز بھی پوشیدہ نہیں ہے. آج تک جو کچھ بھی ہو چکا ہے یا قیامت تک جو کچھ بھی ہونے والا ہے، سب کا سب حضور کے مشاہدہ میں ہے، اور حضور ان سب چیزوں کو ایسے دیکھ رہے ہیں جیسے اس ہتھیلی کو بندہ دیکھتا ہے. اور بخاری شریف کی حدیث پہلی جلد صفحہ نمبر 18 آپ یہ سماعت فرمائیں. حضور پاک فرماتے ہیں ما من شیء لم اکن اریتہ الا رأیتہ فی مقام ھذا حتی الجنۃ والنار. ناظرین و سامعین، جنت ساتوں آسمان کے اوپر ہے اور دوزخ ساتوں زمین کے نیچے ہے. معلوم ہوا کہ نگاہ نبوت کی فراست تحت الثری سے لے کر ثریا تک بلکہ اس سے بھی وراء الورا ہے. اور یہاں اعلیٰ حضرت کا عقیدہ دیکھیے، سر عرش پر ہے تیری گزر، دل فرش پر ہے تیری نظر، ملکوت و ملک میں کوئی شے نہیں جو تم پہ آیا نہیں. ناظرین و سامعین، جنگ موتا جو کہ ملک شام میں ہو رہی تھی اور حضور پاک صاحب الولاق صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں بیٹھے بیٹھے جنگ کے حالات اپنے صحابہ کو بتا رہے تھے، اور جو علم اسلام اٹھاتا ہے اور جو جس صورت میں شہید ہوتا تھا حضور سب کا مشاہدہ بھی کر رہے ہیں اور صحابہ کو بتا بھی رہے ہیں، اور آپ کی آنکھوں سے آنسو رواں تھے، اور اسی دوران آپ مسکرانے لگ گئے. تو نبی کریم سے آپ سے مسکرانے کا سبب پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا کہ میں اپنے دوستوں کے قتل ہونے پر غمگین ہوا، مگر اب انہیں جنت میں ایک دوسرے کے مقابل تختوں پر بیٹھے ہوئے دیکھ کر خوشی سے مسکرا رہا ہوں. اور اسی اثنا جب حضرت ابو یعلا بن منبع جنگ کی خبر لے کر حضور پاک کی بارگاہ میں آئے تو حضور نے سب سے پہلے فرمایا کہ جنگ کے تفصیلی حالات تو بتاتا ہے یا میں بتاؤں پہلے؟ اس نے عرض کیا حضور آپ ہی بتا دیں. تو حضور پاک نے جو کچھ بھی وہاں ہوا اور جو بھی جس صورت میں شہید ہوا حضور نے سب کا سب تفصیل سے سنا دیا. حضرت ابو یعلا نے سن کر کہا کہ حضور مجھے اللہ کی عزت کی قسم ہے، آپ نے جو کچھ بھی کہا ہے 100% بالکل ایسے ہی ہوا تھا، واقعی ایسے ہی ہوا تھا جس طرح آپ نے حرف بحرف بیان کیا ہے. حضرت ابو ذر غفاری فرماتے ہیں قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی ارا ما لا ترون، کہ حضور پاک نے فرمایا کہ جو کچھ میں دیکھتا ہوں تم نہیں دیکھتے. اور حضرت عبد الرحمن بن عائش بھی خاموش نہیں ہوئے، وہ بھی بول پڑے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رأیت ربی عز و جل فی احسن صورت، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے اپنے رب کو احسن صورت میں دیکھا ہے. اور حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں ان محمد صلی اللہ علیہ وسلم رأى ربه مرتين، مرة ببصره و مرة بفؤاده. بلا شبہ حضور پاک نے اپنے رب کو دوبارہ دیکھا، ایک بار سر کی آنکھ سے اور ایک بار دل کی آنکھ سے. ان دلائل حق سے ثابت ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کو بے حجاب دیکھا.
اور بلا واسطہ کلام بھی فرمایا۔ کس کو دیکھا یہ موسیٰ سے پوچھے کوئی، کس کو دیکھا یہ موسیٰ سے پوچھے کوئی، آنکھ والوں کی ہمت پہ لاکھوں سلام۔